बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करेंगे खेल के मैदान से। 6 मुसलसल शिकस्तों के बाद पाकिस्तान ने जीत का मजा आखिर चख ही लिया है। पाकिस्तान ने दूसरे टेस्ट में इंग्लैंड को 152 रन से शिकस्त देकर 3 मैचेस की सीरीज 1-1 से बराबर कर दी है। पाकिस्तान के 2 स्पिनर इंग्लैंड के 11 खिलाड़ियों पर भारी पड़ गए। नुमान अली ने 11, साजिद खान ने 9 विकेटें हासिल की। 297 रन के ताक़ुब में इंग्लैंड की टीम 144 रन पर ढेर हो गई। कौमी स्पिनर साजिद खान प्लेयर ऑफ द मैच करार पाए। मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में खेले जा रहे मैच के चौथे रोज के इंग्लैंड ने 2 विकेटों के नुकसान पर 36 रन से इनिंग्स का आगाज किया तो महज 1 रन के इजाफे के बाद ऑली पॉप 22 के इंफराद स्कोर पर आउट हो गए। जबकि बताते चले कि उसके बाद जो रूट ने 18 और हैरी ब्रॉक 16, जमी स्मिथ 6, ब्रैडन कार्स 27, जैकलीच 1 और शुएब बशीर 0 रन पर पवेलियन लौटे। कप्तान बेन स्टोक्स की मज़ाहमती इनिंग्स 37 रन पर महदूद रही। इंग्लैंड की टीम दूसरी इनिंग्स में पाकिस्तान के खिलाफ 144 रन बनाकर ऑल आउट हुई। दूसरे दोनों इनिंग्स में इंग्लैंड के जो बैटर थे उन्होंने तमाम विकेटें स्पिनर ने हासिल की। पाकिस्तान की जानिब से नुमान अली ने 8 और साजिद खान ने 2 विकेटें हासिल कर ली। आईनी तरमीम की बात करें, आपको बताएं कि आईनी तरमीम की मंजूरी आखिरी मराहिल में दाखिल हो गई है। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी, विफाकी काबीना, सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास आज तलब कर लिए गए हैं। पार्लिमानी कमेटी के इजलास में इत्तफाक राय के बाद तरमीम को विफाकी काबीना में पेश किया जाएगा। विफाकी काबीना के इजलास से मंजूरी के बाद तरमीम को सेनेट में पेश किए जाने का इम्कान है। कौमी असम्बली के इजलास पहले सुबह 11 बजे तलब किया गया था, लेकिन अब इजलास शाम 6 बजे होगा। कौमी असम्बली से मंजूरी के बाद कानून को दस्तखत के लिए सदर मुमलिकत के पास भेजा जाएगा। उधर वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इत्तेहादी जमातों का अहम मुशावरती इजलास भी होगा। वजीर आजम ने आईनी तरमीम पर रहनुमाओं को एतमाद में लिया। इत्तेहादियों ने वजीर आजम की हिमायत की यकीन दहानी करा दी। खबर दें, 17 बरस बीत गए लेकिन जख्म आज भी ताज़ा है। बेनज़ीर भुट्टो की वतन वापसी पर कराची में होने वाले कारसाज धमाके को 17 बरस बीत चुके हैं। पीपल्स पार्टी के मुल्क भर में शहदाए सानहा कारसाज को सलाम जमहूरियत पेश करने के लिए आज यौम अक़ीदत मनाएगी। इस सिलसिले में हैदराबाद में जलसा होगा जिससे बिलावल भुट्टो जरदारी खिताब करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने सानहा कारसाज की 70वीं बरसी के मौके पर शहदा को खराज अक़ीदत पेश किया है। इस अलमनाक दिन को याद करते हुए जब 180 बहादुर जियालों ने जाम शहादत नोश किया, उन्होंने गहरे दुख का इजहार करते हुए अवाम की खिदमत और जमहूरियत और इंसाफ और कुर्बानी के उसूलों पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गैर मुतज़लज़ल आज़्म का यादा किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, कारसाज हमला एक सोची समझी साजिश थी जिसमें आमरीत और दहशत गर्दों ने मिलकर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और पार्टी की मरकजी क़यादत को उस वक्त निशाना बनाया जब 30 लाख लोग उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। जो लोग दहशत गर्दी और तशद्दुद के जरिए जमहूरियत की आवाज़ को दबाना चाहते थे वो नाकाम हो चुके। हम हर पाकिस्तानी के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए साबित कदम रहेंगे और जमहूरियत की हिफाजत भी करेंगे। उन्होंने कौम से अपील की है कि वो सानहा कारसाज के शहदा की कुर्बानियों को याद रखेंगे, उनके मिशन को आगे बढ़ाएंगे। अब आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुल्क भर में जिलाई सतह पर एहतजाज की कॉल। रावलपिंडी में मुख्तलिफ शाहराहें रुकावटें खड़ी करके बंद कर दी गई हैं। पेशावर रोड पर चेयरिंग क्रॉस के करीब, औरनाल रोड पर MH के करीब सड़क के दोनों जानिब रुकावटें खड़ी कर दी गई हैं। शाहराहों पर एक लाइन ट्रैफिक गुजरने के लिए फिलहाल खुली रखी गई है। रावलपिंडी के दाखिली रास्तों पर भी जिग जैग पिकेट्स कायम करके पुलिस नफरी तैनात कर दी गई। मरीर चौक और लियाकत बाग की जानिब जाने वाले रास्ते बंद हैं, जबकि सिविल पुल पर सिंगल लाइन ट्रैफिक को आने और जाने दिया जा रहा है। रावलपिंडी के दीगर तमाम रास्ते मामूल के मुताबिक खुले हैं। जुड़वा शहरों रावलपिंडी, इस्लामाबाद में मेट्रो बस सर्विस ऑपरेशन 5वें रोज भी बंद है। मेट्रो बस सर्विस का ऑपरेशन शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस के मौके पर सिक्योरिटी के पेश नज़र 14 से 16 अक्टूबर तक बंद किया गया था। बाद अज़ां 17 अक्टूबर को भी ऑपरेशन बंद रखा गया, लेकिन आज जुमे को भी बस सर्विस बंद है। मुराद अली शिया मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, मुलाहिजा कीजिए। उन्होंने अपना सफ़र शुरू किया
उनका जहाज़ लैंड हुआ, एयरपोर्ट से उन्होंने अपना सफ़र शुरू किया। पूरे पाकिस्तान से लोग जमा थे, लाखों की तादाद में लोग उन्हें खुशामदीद करने आए थे, इसलिए कि उन सबको यही उम्मीद थी कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हाथ में है। और नारा यही था, रोटी कपड़ा और मकान का नारा तो शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का था ही, उसके साथ साथ नारा था उस दिन के बेनज़ीर आएगी, रोज़गार लाएगी। लोगों के चेहरे खुश थे। 12 तकरीबन 1-1:15 बजे के करीब उन्होंने अपना सफ़र शुरू किया और 10-11 घंटे के सफ़र के बाद वो यहाँ कारसाज पे उनका काफ़िला पहुँचा। ये मुझे याद है, ये पुल क्रॉस करके थोड़ा ही आगे गए थे तो एक ज़ोरदार धमाका हुआ। मैं खुद उस वक्त ट्रक पे मौजूद था और मैं आपको हकीकत बताता हूँ कि जो पहला धमाका हुआ तो हमने सोचा शायद कोई ट्रांसफार्मर फटा है, कोई ऐसा मसला हुआ है, लेकिन सब लेट गए थे ट्रक के ऊपर जो ट्रक पे मौजूद थे। एक साथी थे हमारे, मुझे अच्छी तरह याद है, उनके नाम अब मैं नहीं लूँगा, कपड़ों में आग लगी थी, हाथ से आग, मुझे हल्की सी आग लगी थी। और उधर से मैं उठा, मैंने कहा देखूं कि क्या है। वो ट्रक में आगे लोग लेटे हुए थे, मैं घूम के जिस तरफ से आवाज़ आई थी उधर नीचे देखा तो काफ़ी लोग, काफ़ी हमारे जो जियाले थे, जो बेनज़ीर साहिबा की हिफाजत के लिए ट्रक के साथ हिसार कायम किए हुए थे, उनकी मैंने लाशें देखी। और उसी वक्त मैंने जो ट्रक पे लोग थे उनसे कहा कि ये ट्रांसफार्मर नहीं है, कोई मसला है और आप लोग लेटे रहे। और उस वक्त मेरे ख्याल 45 सेकंड हुए थे या 1 मिनट हुआ था पहले धमाके से दूसरा धमाका हुआ। और उसमें वो लोग जो सारे पहले धमाके के बाद ट्रक की तरफ आ रहे थे ये देखने के लिए कि शहीद मोहतरमा को तो कुछ नहीं हुआ। और मैं आपको एक बात बताऊं, मैं उससे मौजूद था ऊपर, शहीद मोहतरमा उससे कोई आधा पौना घंटा पहले नीचे गई थी और उन्होंने अपनी तकरीर, इसलिए कि कायदे आज़म की मज़ार पे उन्होंने मजमे को ख़िताब करना था, वो अपनी तकरीर को फाइनलाइज करने गई। जब हम इधर पहुँचे थे कारसाज पे, बहुत लोग जमा थे, इस जगह पे बहुत ज़्यादा लोग थे। और हमने मैसेज भिजवाया नीचे मोहतरमा को कि यहाँ काफ़ी लोग हैं और आप अगर ऊपर आ जाएं। और मेरा ख्याल है चंद मिनटों में वो ऊपर आने, हम जगह बना रहे थे कि मोहतरमा आएंगी, जगह बनाने के लिए तैयार थे, बना रहे थे। खैर उस दूसरे धमाके के बाद ट्रक से नीचे उतरे और मैं आपको बताता हूँ कि लोगों के इंजर्ड थे हमारे वर्कर, लेकिन उस वक्त भी वो ट्रक की तरफ आ रहे थे, कोई वापस नहीं जा रहा था। ये जज्बा था उन शुहदा का, उन गाजियों का जो उस दिन इधर मौजूद थे। और सब यही पूछ रहे थे कि बीबी तो ठीक है। और सलाम उस अजीम कायद को कि अगले दिन जबकि उन्हें कहा गया कि जी अब आपके जान को ख़तरा, और हुआ भी यही, उसके बाद 27 दिसंबर को, और मुझे पूरा ये बल्कि है कि कई बार उनको इस दौरान टारगेट करने की कोशिश की गई और वो जहन्नुमी जो है वो आखिरकार 27 दिसंबर को उन्होंने हमसे हमारी बीवी छीन ली। लेकिन उस दिन के बाद अगले दिन शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने, इसके बावजूद को उनको हर एक कह रहा था कि आप बाहर ना निकलें, आपकी जान को ख़तरा है, ये नहीं आपको बख्शेंगे, ये छोड़ेंगे नहीं। उन्होंने अस्पताल गई, लियारी गई,
اپنے ورکر جو ان کے شہید ہو گئے تھے ان کے خاندان سے ملنے، اور اسی وجہ سے میرا خیال ہے ہم سب جو سخت مخالف بھی پیپلز پارٹی کے ہیں، وہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی قابلیت پہ تو کبھی کسی کو شک نہیں تھا، لیکن ان کی بہادری، ان کی جرت کے لیے بھی یہ بڑے سوکھ سے کہہ سکتا ہوں کہ ایسا لیڈر پیدا نہیں ہوا اور شاید پیدا نہ ہو۔ آج 17 سال ہو گئے ہیں اس بات کو، جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو پہ یہ پہلا حملہ ہوا تھا پاکستان میں آنے کے بعد، اور آج کے دن ہم ہمیشہ اپنے شہداء کو یاد کرنے کے لیے اس یادگار پہ بھی آتے ہیں، اور ان شہداء کے یاد کرنے کے لیے ہم کوئی نہ کوئی ایونٹ بھی کرتے ہیں۔ آج بھی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب شام کو حیدرآباد آ رہے ہیں ایٹڑی بائی پاس پہ، اور انشاءاللہ تعالی شہداء کی یاد میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جدوجہد کے لیے لاکھوں کی تعداد میں لوگ اس جلسگاہ میں آئیں گے۔ میں آپ سب کو بھی جو ہمارے کراچی کے صحافی ہیں، لیکن آپ سے بہت پرانا ہمارا ساتھ ہے، دعوت دوں گا کہ آپ لوگ بھی آئیں اور اس جلسہ گاہ میں شہداء کی جلسہ گاہ میں شہداء کی تقریب میں ہمارے ساتھ شامل ہیں۔ سر صاحب یہ بتا دیں کہ 17 سال ہو گئے 17 سال ہو گئے اس سانے کو، اب تک ملزمان کیوں گرفتار نہیں ہوئے؟ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی بہادری کے حوالے سے بھی یقیناً آپ نے خود بات کی، لیکن وہ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے، جمہوریت کے بحالی کے لیے ان کی بڑی قربانیاں ہیں۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں آئین قانون کی بالادستی کے لیے جو ہے نا طاقت کا استعمال کیا جا رہا ہے، آئینی ترمیم کے حوالے سے لوگوں کو خریدا جا رہا ہے اور طاقت کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی اپنی پالیسی سے پیچھے ہٹ گئی ہے جو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا ویژن تھا؟ میں جواب دیتا ہوں۔ سب سے پہلے تو آپ نے قاتلوں کی بات کی، آپ کو نہ بلکہ 27 دسمبر وہ جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے نا ابھی کچھ دنوں پہلے ایئرپورٹ پہ واقعہ ہوا، جو چینی ہمارے بھائی تھے جو یہاں کام کرنے آتے، ان کے خلاف ایک ٹیررسٹ ایکٹیویٹی ہوئی، 4-5 دن وہ بند رکھا تھا اور ہم نے وہ ساری چیزیں ادھر تھی تاکہ ایویڈنس کلیکٹ ہو۔ یہاں پہ انہوں نے راتوں رات سڑک کو دھو کے اور ایویڈنس صاف کر دیا۔ اس سے پتہ چلتا ہے جو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے کہا تھا کہ 18 اکتوبر میں جو لوگ شامل ہیں اس میں وہ لوگ بھی ہیں جنہوں نے اس کو چھپایا ہے۔ اسی طریقے سے 27 دسمبر ہوا تھا۔ مجھے یاد ہے جب میں چیف منسٹر بنا تھا 2016 میں نے اس وقت جو سی ڈی ڈی کے انچارج تھے ان کو اسپیشل ٹاسک دیا تھا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب اور صدر آصف علی زرداری صاحب کے حکم پہ، اور انہوں نے کافی چیزیں جو اویلیبل تھی کلیکٹ کر کے، لیکن انہوں نے یہی مجبوری دکھائی تھی کہ گراؤنڈ ایویڈنس ہمارے پاس کوئی نہیں ہے، ہمارے پاس جو ایویڈنس ہے وہ آپ صحافیوں کا تھا، جو تصاویر تھیں، جو میڈیا پہ کوریج تھی، اس کے علاوہ کوئی ایویڈنس ہی نہیں تھا۔ تو یہ ایک بہت بڑی وجہ تھی۔ آپ نے آئینی ترامیم کی بات کی، پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف اس میں بڑا کلیئر ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب ہر موقع پہ انہوں نے کہا تھا جلدی میں ہم نے یہ ترامیم، تو لوگ کہہ رہے جلدی کر رہے ہیں، ان کا موقع بڑا کلیئر ہے۔ جلدی کہاں ہو رہی ہے؟ یہ تو 19 سال پرانی 2016 سے جو ہے 2006 سے جب میثاق جمہوریت ہوئی تھی اس میں ہم نے بات کی تھی آئینی ترامیم کی۔ انفارچونیٹلی جب ہم نے 18ویں ترمیم کی اس میں وہ اتفاق رائے پیدا نہیں کر سکے۔ ابھی بھی وہ اتفاق رائے پیدا کرنے نمبرز ہیں نہیں ہیں، اس کے بالا طاق رکھ کے وہ اپنے مسودے کے ساتھ پہلے ہر اپوزیشن پارٹی جماعت علماء اسلام جو کہ ایک برج کا کردار ادا کر رہی تھی، مولانا فضل الرحمان، میں خود تقریباً 5.5-6 گھنٹے ان کے ساتھ میٹنگ میں رہا ہوں، جہاں ایک ایک شق پہ ان سے بات کی ہے۔ ہمارا بالکل جو ہے آئینی ترمیم یا کسی بھی لیجسلیشن کے لیے یہ موقف رہا ہے اور یہ موقف رہے گا ہمیشہ کہ اسمبلی ممبر
वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कारसाज वाक़े को 17 बरस मुकम्मल हो गए। सानिया कारसाज में पीपल्स पार्टी के कारकुन शहीद हुए। सानिया कारसाज में पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने सानिया कारसाज एक अलमनाक वाक़या था। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रोटी, कपड़ा और मकान का नारा लगाया। अपने शोहदा को खिराज तहसीन पेश करते हैं। मुसद्दिक मलिक सेमिनार से खिताब कर रहे हैं, मुलाहिजा कीजिए। रेट कहते हैं, वो कहाँ जा रहे हैं? वो उसी ईंटों की भट्टी में जा रहे हैं। तो ये जो धुआं है ये सिर्फ सिगरेट से नहीं उठ रहा है, ये तो धुआं पूरे मुआशरे से उठ रहा है। आप अपने रिश्तेदारों के घर चले जाएं, आपने 9-8 साल की बच्ची को काम करते नहीं देखा, तो वो किसकी बच्ची है? या 12 साल या 13 साल। और कभी अगर आपने किसी को, मैंने भी, आपने भी किसी आंटी को, किसी अंकल को समझाने की कोशिश की हो कि इसका भी तो बचपन है, आपके जिस बच्चे के लिए, अपने 4 साल के बच्चे के लिए आपने 9 साल की बच्ची रखी है, इसका भी तो बचपन है, तो उसके बचपन का क्या हुआ? तो फिर मैं सोचता रहा कि ये बात तो ठीक है कि बहुत बहुत बड़े पाकिस्तान में लॉबिस्ट हैं, इंटरनेशनल लॉबिंग का भी कुछ जिक्र हुआ, यहाँ पे डोमेस्टिक लॉबिंग का भी जिक्र हुआ, मगर ये बात तो लॉबिंग का नतीजा नहीं है। ये जो मैंने आपके सामने चीज़ें रखी हैं, इनका तो लॉबिंग से कोई ताल्लुक नहीं, इनका ताल्लुक तो मुआशरे से है। इसका ताल्लुक तो उस कीमत से है जो आप अपने बच्चे की ज़िंदगी पे रख रहे हैं, या उसके बचपन पे, या उसका बचपन लूटने पे रख रहे हैं। ये 2 हफ्ते पहले की बात है, मैं यहाँ से गुजरा तो रोज़ गुजरता हूँ, अब तो डिसेंसिटाइज हो गए। ये आप F10 से आ रहे हो ब्लू हमारे आपके मैरियट की तरफ, तो रास्ते में या रात को 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे आपको छोटी छोटी बच्चियां और बच्चे जो हैं वो सड़क पे खड़े 2-2 फूल लिए खड़े नजर आते हैं और भागते हैं आपकी गाड़ी की तरफ। भाई ये किसके बच्चे हैं? ये रात को कहाँ जाते हैं? ये रात को 12-1 बजे बेयारो मददगार, बगैर किसी मुहाफिज के, बगैर किसी माँ बाप के, बगैर सुपरविजन के, ये 11 साल की बच्ची जो है, ये 12 साल की बच्ची जो है, जो 14 साल की बच्ची जो है, ये सड़क पे क्या कर रही है? कहाँ से आई? तो ये बड़े अहम सवालात हैं जिन पे शायद, क्योंकि लॉबिस्ट जो हैं उनकी नज़र में ही नहीं है, इस वजह से शायद उनकी वजह से तो ये ना हो रहा हो, लेकिन मुआशरे की वजह से ज़रूर हो रहा है, आपकी और मेरी वजह से हो रहा है। हम रोज़ वहाँ से गुजरते, आप भी गुजरते, मैं गुजरता हूँ तो आप भी गुजरते हैं, और मैंने वो बच्चियाँ देखी तो आपने भी देखी होंगी, और अगर मेरे जहन में ये सवाल आया है तो आपके जहन में भी आया होगा। तो जहाँ पे हमारी सियासी जोड़ तोड़ और लॉबिंग और ये वो की बातें हो रही हैं, मैंने तो कभी, आपने बुलाया, आपकी मेहरबानी, मैं यहाँ पे हाजिर हो गया, मैंने तो कभी किसी ने मुझे नहीं बुलाया इन चीज़ों पे बात करने के लिए। मैं रोज़ अगले दिन टेलीविज़न पे जाता हूँ, किसी ने मुझसे आज तक ये सवाल नहीं पूछा। तो मैं, क्योंकि आज आप तंबाकू के हवाले से बात कर रहे हैं, तो मैं ये कुछ दिन पहले जो आपसे जिक्र कर रहा था, एक कोई 11 साल की बच्ची होगी या 12 साल की होगी, उसका 7 साल का भाई था या कोई और बेयारो मददगार बच्चा था, मैंने ये जाना अपने दिल को तसल्ली देने के लिए कि गालिबन भाई होगा। वो बैठे सिगरेट पी रहे थे, वो सिगरेट पी रहे थे रात को 11 बजे F10 पार्क के आगे वाले चौक में, सड़क के किनारे हाथों में फूल लिए वो सिगरेट पी रहे थे। यानी सारा दिन अपनी जान माल इज्जत दाव पे लगा के, अगर किसी ने 10-50 रुपए कमाए भी हैं तो वो सिगरेट में फूंक दिए। तो बड़ी अजीब सी बात लगी। अभी डॉक्टर साहिबा ने बड़ी अच्छी बात की, प्रिवेंटिव हेल्थ केयर की। तो साहब, जो अगर आप प्रिवेंशन से किसी मुआशरे में किसी चीज़ को रोकने की कोशिश करें तो आपका 1 पैसा लगता है, अगर आप थोड़ा प्रमोट करने की कोशिश करें तो शायद 2 पैसे और लग जाएंगे।
اگر آپ پرائمری ہیلتھ کیئر کے اوپر کہیں کچھ کرنے کی انٹرونشن کرنے کی کوشش کریں گے کسی سسٹم میں تو ہو سکتا ہے 100 روپے لگ جائیں. اگر جب وہ بالکل گر جائے منہ کے باہر اور آپ اٹھا کے اسے ہسپتال لے جائیں کسی ایمرجنسی روم میں لے جائیں تو وہی 10 20 30 ہزار روپے کا خرچہ ہو جاتا ہے. اور جب آپ سگریٹ پیتے رہیں اور اس کمرے میں بیٹھے سب اشخاص کو معلوم ہے کہ دنیا کی شاید ہی کوئی بیماری ہو جس کا اسموکنگ سے کوئی ریلیشن نہیں ہے. ویسے تو اسموکنگ کا سب سے گہرا تعلق جو ہے وہ کینسر سے ہے، لیکن اسموکنگ سے ریلیٹڈ جو سب سے زیادہ ڈیتھ ہوتی ہے وہ کورونری آرٹری ڈیزیز سے ہوتی ہے، حالانکہ کوئی ریلیشن چھوٹا ہے. لیکن اتنے لوگوں کو یہ دل کی بیماریاں ہوتی ہیں کہ اصل جو برڈن ہے وہ تو یہ آپ کے سامنے جو ڈیتھ ہے، جو موربیڈیٹی ہے، جو کھانستے لوگ آپ کو ہسپتالوں کے اندر نظر آتے ہیں، کوئی بستر سے لیٹا ہوا ہے، کسی نے آکسیجن کا ماسک لگایا ہوا ہے، یہ ہے اصل قیمت جو معاشرہ ادا کرتا ہے. مگر عجیب سی بات ہے، پتہ نہیں آپ کون سے لابسٹ کی بات کر رہے ہیں. ہمارے ہاں تو وہ کمرے کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں. لابنگ تو وہ کرے جو کمرے سے باہر ہو. جو کمرے کے اندر بیٹھا ہے اس نے کیا لابنگ کرنی، اس نے تو قانون بنانا ہے. اور یہ قانون بن رہے ہیں اور روز یہی آواز آتی ہے کہ 100 ملین 200 ملین بلین ہو جائے گا ہمارا جو ٹیکس کی ہے. ایک عجیب ٹیکس جو ہے وہ ایک بہانہ بن گیا ہے، جو غلط کرنا ہو ٹیکس کی آڑ میں کر لو کہ جی 100 200 300 ارب ٹیکس مل جائے گا. وہ بہت پرانی بات ہے. میں منٹو صاحب کا کوئی چھوٹی وہ ان کی جو شارٹ سٹوری پڑھ رہا تھا تو اس میں لکھا تھا کہ ایک شخص کی موت تو موت. میں آپ کو بتاؤں کہ وہ فلاں لڑکی آپ کو یاد ہے جو وہاں کام کرتی تھی چھوٹی مر گئی تو آپ کا دل دہل جائے گا. اور اگر میں نام بھی دے دوں اس کو عائشہ کا یا کوئی اور نام دے دوں تو آپ بالکل ہی آپ جڑ سے اکھڑ جائیں گے. لیکن 1.5 لاکھ لوگوں کی موت تو تماشا ہے. کیا امپیکٹ پڑتا ہے میں اگر آپ کو بولوں کہ جناب 3,05,057 لوگ مر گئے. اس کو ڈی پرسنلائز کر دیا گیا ہے. اس موت کے اندر وہ 2 2.5 3 لاکھ لوگوں کی موت میں نہ آپ کو بیٹا اپنا نظر آتا ہے، نہ اپنی بیٹی نظر آتی ہے، نہ بچپن نظر آتا ہے. ایک نمبر ہے بس فلوٹ کر رہے کہ اتنا بڑا نمبر. مگر آپ غور کریں کہ آپ اپنے بیٹے اپنی بچی کی زندگی پہ کیا قیمت لگائیں گے. تقسیم کر لیں. یہ ابھی نمبرز جو 400 ارب کا نمبر یا 500 ارب کا نمبر اور 1.5-2 لاکھ اموات اور وہ کھانستے ہوئے لوگ، وہ ہسپتال، وہ سب چھوڑ دیں تو ذرا تقسیم کر لیں. اگر میں آپ کو کہوں کہ 1 لاکھ قیمت طے ہوئی آپ کی بچی کی یا بچے کی زندگی کی تو دیں گے، لے لیں گے، ٹریڈ کریں گے. 2 لاکھ 5 لاکھ 20 لاکھ کوئی اس کمرے میں ہے جو اپنی بچی اپنے بچے کی زندگی کی قیمت 20 لاکھ میں طے کرنے کو تیار ہے؟ اور روز کرتے ہیں، ہم روز کرتے ہیں. یہی ہے وہ نمبر جو چھپا ہوا ہے اس اتنے ارب، اتنے 100 ارب اور اتنی زندگیاں. جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ کیا قیمت ہے جو معاشرہ اپنی بچی کے لیے، اپنے بچے کے لیے ادا کرنے کو تیار ہے ان کی زندگی کے لیے. اور آپ سے اور آپ کے توسط سے تمام لوگ جو ٹیلی ویژن پہ یہ دیکھ رہے ہیں، اگر دیکھ رہے ہیں تو میں ان سب سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ آپ اپنے بچے بچی کی زندگی کی قیمت کیا لگائیں گے؟ اپنے بزرگوں کی زندگی کی قیمت کیا لگائیں گے؟ وہ تمام لوگ جو دل کے مرض میں یا کینسر کے مرض میں یا وہ جو ماسک لگا کے آکسیجن کے گھوم رہے ہیں، جن کی لنگز برباد ہو چکی، ان اپنے تایا جان کی زندگی، اپنے والد کی زندگی کی کیا قیمت لگائیں گے؟ اور اگر وہ تمام لوگ 24 کروڑ لوگ اپنے بچوں کی طرف دیکھیں، اپنے بزرگوں کی طرف دیکھیں، اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ 200 ارب یا 150 ارب کا ٹیکس جو ہے وہ ان کی زندگی کی قیمت ہے تو بھائی پھر ہے. مجھے تو نہیں دکھتا. میں تو سمجھتا ہوں کہ آپ کو ایک مؤثر طریقے سے جو اصل قیمت ہے تمباکو نوشی کی،
اصل قیمت ہے بچیوں سے ان کا بچپن چھیننے کی. اصل قیمت ہے ان کو تعلیمی اداروں سے باہر نکال کے سڑکوں پہ پھول بیچنے کو رات 11:30 بجے. کون ان کی حفاظت پہ ہے معمول؟ یہاں تو گھروں میں لوگوں کی زندگیاں اور عزت محفوظ نہیں ہے. کون ہے جو ان کا محافظ ہے؟ یہ ہے وہ اصل قیمت جو ہم ادا کرتے ہیں، کبھی ٹیکس کی آڑ میں، کبھی انفلوئنس کی آڑ میں، کبھی لابنگ کی آڑ میں، کبھی پالیسی میکنگ کی آڑ میں. تو میں آخر میں آپ کو صرف یہی کہوں گا کہ یہ جو غربت ہے نا بھائی، پاورٹی، دس از اے بزنس. پیپل میک بلینز بائی کیپنگ پیپل پور. اس وجہ سے اگر یہ کاروبار ہے غربت، جس سے کچھ لوگ اتنا ڈھیر پیسہ کماتے ہیں، تو پھر وہ آپ کے میرے کہنے پہ لیٹ تو نہیں جائیں گے کہ اچھا ہم آج لابنگ بھی بند کر دیتے ہیں اور تمباکو بھی نہیں بیچتے ہیں. آپ کو تو یہ معلوم ہے کہ اس وقت دنیا میں ساؤتھ ایشیا وہ علاقہ ہے جہاں پہ سگریٹ نوشی کی پرسنٹیج میں اضافہ ہو رہا ہے، باقی پوری دنیا میں گھٹاؤ ہے. پورے ویسٹرن یورپ میں، پورے نارتھ امریکہ میں گھٹاؤ ہے. ہر سال سگریٹ پینے والے لوگوں میں کمی آ رہی ہے. ہمارے ہاں بڑھ رہے ہیں، اور جو لوگ بڑھ رہے ہیں اس میں سب سے بڑی جو گروپ ہے وہ خواتین کا ہے اور بچوں کا ہے. یعنی ٹارگٹ کس کو کیا جا رہا ہے؟ جو پہلے ہی سب سے زیادہ ولنریبل ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر یہ کاروبار ہے لوگوں کو غریب رکھنا، تو پھر یہ جنگ ہے، اور اس جنگ میں سب کو حصہ ڈالنا ہوگا. ہم بھی ڈالتے ہیں، کبھی جیتتے ہیں کبھی ہارتے ہیں، کبھی جیتتے ہیں کبھی ہارتے ہیں. اس ملک کا سب سے بڑا مرض لیڈ کیپچر ہے. آپ کوئی صفحہ اٹھا کے پالیسی کا، کسی پالیسی کا کوئی صفحہ اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کو وہی 10-50 چہرے نظر آئیں گے. وہی 10-50، اس سے زیادہ بھی نہیں، وہی نظر آئیں گے، ہر جگہ نظر آئیں گے. آپ پیٹرولیم میں آ جائیں آپ کو وہی نظر آئیں گے، آپ ٹبیکو میں آ جائیں آپ کو وہی نظر آئیں گے. آپ جو مرضی ادارہ اٹھا لیں اور جو مرضی پالیسی اٹھا لیں اس ملک کی، آپ کو وہی 150 چہرے نظر آئیں گے، روپ بدل بدل کے، کبھی نیشنل انٹرسٹ، کبھی یہ کبھی وہ. اصل بات تو بھائی لیڈ کیپچر ہے. تعلیم کا حصول روشن پاکستان کے حصول کے لیے ضروری ہے. اسلام آباد میں وفاقی وزیر پیٹرولیم مصدق ملک سیمینار سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ہمیں بچوں کو معاشرتی برائیوں سے بچانا ہوگا. انہوں نے مزید بات کرتے ہوئے کہا کہ تعلیم کا حصول روشن پاکستان کے لیے بہت ہی ضروری ہے. اس وقت جس طرح کے حالات چل رہے ہیں، ہمیں معاشرے کی بہتری کے لیے آنے والی نسل کی بہتر تعلیم و تربیت کرنی ہوگی. اسکولوں سے طلبہ کا ڈراپ آؤٹ روکنا ہوگا. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کے امیدوار بننے کی نااہلیت کی فہرست سامنے آنے سے چند گھنٹے قبل برطانوی اخبار ٹیلی گراف کی بانی پی ٹی آئی پر شدید تنقید. ٹیلی گراف نے لکھا، بانی پی ٹی آئی خود پسند اور چانسلر کے لیے نااہل ہیں. منتخب ہوئے تو مغرب دشمنوں کی مدد کریں گے. وہ طالبان کے معترف بھی رہے. اسی حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے محسن انصاری سے. جی محسن، آگاہ کیجیے. جی بالکل، بتاتے چلیں کہ سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان آکسفورڈ کے چانسلر کے امیدواروں کی فہرست سے باہر تو ہو گئے، مگر برطانوی اخبار ٹیلی گراف کی جانب سے فہرست سے باہر ہونے سے قبل عمران خان کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے انہیں اس پوسٹ کے لیے جو ہے وہ نااہل قرار دیا گیا ہے. ٹیلی گراف میں لکھا گیا کہ عمران خان خود پسند اور چانسلر کے لیے نااہل ہیں، اور اگر وہ منتخب ہوئے
تو مغرب دشمن کی مدد کریں گے۔ مزید لکھا گیا کہ 2018 میں وہ ہیرا پھیری سے وزیر اعظم تو بنے، 1980 کی دہائی میں ایک کرکٹر یا جریدے میں احمقانہ داستانوں کے طور پر یاد کیا جاتا ہے۔ عمران خان کی بےہودہ ریکارڈ کے باوجود برطانیہ میں کچھ شخصیات اب بھی خان کی حمایت کر رہی ہیں۔ اخبار میں مزید لکھا گیا کہ پاکستان کی اڈیالہ جیل میں قید عمران خان کرس پیٹن کی جگہ لینے کے قابل نہیں، خان اس سال 72 سال کے ہو جائیں گے۔ کیا یونیورسٹی انتظامیہ ایسے شخص کو چانسلر بنانا پسند کرے گی جو طالبان کی دل کھول کر تعریف کرتا ہے؟ اور یہ وہی طالبان ہیں جنہوں نے حال ہی میں افغانستان کی خواتین کی تعلیم پر پابندی بھی لگائی۔ اخبار نے مزید لکھا کہ عمران خان نے مغربی اقدار کی مذمت کی اور آزادی اظہار رائے پر تنقید کی۔ گزشتہ اکتوبر میں پاکستان الیکشن کمیشن نے توشہ خانے کے مقدمے کا مجرم قرار دیا اور انہیں 5 سال کے لیے عوام عہدے سے روک دیا گیا ہے۔ اخبار نے مزید لکھا کہ اگر ایسا شخص یونیورسٹی کا چانسلر بن جاتا ہے تو یہاں زیر تعلیم طلباء پر کیا اثر ہوگا اور وہ یہاں پر آ کر کیا سکھائیں گے بچوں کو۔ جی بہت شکریہ محسن، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ خبر دیں آپ کو، اے این ایف کا تعلیمی اداروں کے اطراف میں منشیات فروشی اور منشیات اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 کارروائیوں میں 4 ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ کارروائیوں میں آپ کو بتاتے چلیں کہ 9 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی 13 کلو گرام منشیات برآمد کر لی گئی ہے۔ اے این ایف کی کارروائی ہے۔ تعلیمی اداروں میں اس وقت بہت رجحان ہے منشیات فروشی کا بھی اور منشیات استعمال کرنے کا بھی، جس پر روک تھام کے لیے کارروائی کی گئی ہے۔ اور یہ بھی بتاتے چلیں آپ کو کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 کارروائیوں میں 4 ملزمان گرفتار کر لیے ہیں۔ اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں، ہماری نمائندی گوہر سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی گوہر، بتائیے گا مزید کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، اے این ایف کا تعلیمی اداروں کے اطراف میں منشیات فروشی اور منشیات اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ تو اے این ایف نے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 کارروائیوں کے دوران 4 ملزمان کو گرفتار کیا ہے اور کارروائیوں میں 9 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی 13 کلو گرام منشیات بھی برآمد کر لی ہے۔ جبکہ اے این ایف نے تعلیمی اداروں میں کارروائیاں کی، جبکہ مزید اے این ایف کی ٹیم نے اقبال شہید ٹول پلازا اٹک کے قریب رکشہ سے 950 گرام چرس برآمد کی اور ملزم کو بھی گرفتار کیا ہے اور ملزم نے تعلیمی اداروں کے طلباء کو منشیات فروخت کرنے کا اعتراف بھی کر لیا ہے۔ جبکہ ترجمان اے این ایف کے مطابق منشیات سے پاک تعلیمی اداروں کا قیام اے این ایف کی اولین ترجیح بھی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو مزید آگاہ کروں کہ اے این ایف نے دیگر کارروائیوں میں موٹر وے ٹول پلازا اسلام آباد کے قریب کار سے 12 کلو گرام چرس برآمد کی اور 3 ملزمان کو بھی گرفتار کیا ہے اور ان گرفتار ملزمان کے خلاف انسداد منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کے تحقیقات کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے۔ جی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ شکریہ گوہر سعید، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہی تھیں۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ ایک وقفے کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، آپ دیکھتے رہیے NTA نیوز۔